मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत तकवीन की किताब उसका 49 बाब 29 आयत से 33 और 50 बाब की 15 आयत से 25 आयत तक। खुदा यकीनन तुम्हें याद करेगा और तुम्हें इस मुल्क से वापस ले जाएगा। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। यकूब ने उन्हें ताकीद से कहा कि जब मैं अपने लोगों में शामिल हूँगा तो मुझे अपने बाप दादा के पास उस मसगारे में जो रफान हत्ता के खेत में है दफन करना। यानी वो मसगारा जो मकफूलिया के खेत में ममरा के मुकाबले किनान की सरजमीन में है, जो इब्राहिम ने खेत समेत अफरूम हत्ता से खरीदा ताकि उसके मलकियत का कब्रिस्तान हो। वहाँ इब्राहिम और उसकी बीवी सारा दफन किए गए और वहीं इसहाक और उसकी बीवी रिफका दफन किए गए, और वहीं मैंने लिया को भी दफनाया उस खेत और उस मसगारे में जो बनी हत्ता से खरीदा गया। जब याकूब अपने बेटों को वसीयत कर चुका, उसने अपने पांव बिछोने पर समेटे और जान देकर दी और अपने लोगों में जा मिला। और जब यूसुफ के भाइयों ने देखा कि उनका बाप मर गया है तो उन्होंने कहा कि शायद यूसुफ हमको दुख देगा और उस सारी बदी का जो हमने उससे की पूरा बदला लेगा। तब उन्होंने यूसुफ को कहला भेजा कि तेरे बाप ने अपने मरने से पहले वसीयत की कि तुम यूसुफ से कहना अपने भाइयों की खता और उनका गुनाह बख्श दे, क्योंकि उन्होंने तुझसे बदी की थी। और हम भी तेरी मिन्नत करते हैं कि अपने बाप के खुदा के बंदों के गुनाह को बख्श। और जब यूसुफ ने ये कहा गया तो वो रोया और उसके भाई भी आए और उसके सामने गिर पड़े और उन्होंने कहा, देख हम तेरे गुलाम हैं। यूसुफ ने उनसे कहा, ना डरो, क्या मैं खुदा की जगह पर हूँ? तुमने मुझसे बदी करने का इरादा किया, लेकिन खुदा ने उससे नेकी का मकसद किया, ताकि जो तुम आज के दिन देखते हो वो करे और बहुत से लोगों की जानें बच जाएं। और अब तुम ना डरो, मैं तुम्हारी और तुम्हारे बेटों की परवरिश करूंगा। और उसने उनको तसल्ली दी और उनसे नरमी और मेहरबानी से बातें की। और यूसुफ और उसके बाप की औलाद ने मिस्र में सुकूनत की और यूसुफ 110 बरस जिंदा रहा। और यूसुफ ने बनी इफ्राइम की तीसरी पुश्त को देखी और मनासे के बेटे महारी के बेटे भी यूसुफ की गोद में रखे गए। और यूसुफ ने अपने भाइयों से कहा, मैं करीब मर्ग हूँ और खुदा यकीनन तुमको याद करेगा और तुमको इस सरजमीन से उस सरजमीन में जिसकी बाबत उसने इब्राहिम और इसहाक और याकूब से कसम ले जाएगा।
اور یوسف نے بنی اسرائیل سے قسم لے کر کہا، خدا یقیناً تم کو یاد کرے گا اور تم میری ہڈیوں کو وہاں سے لے جانا۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کا زبور پڑھا جائے گا، زبور 104، اس کی پہلی آیت سے 4 اور 6 سے 7 آیت تک۔ جماعتی جواب: اے غریبو، تم جو خداوند کو ڈھونڈتے ہو وہ تمہارے دلوں میں تازہ کرے گا۔ ہاللویا! خداوند کا شکر کرو، اس کے نام کو پکارو، قوموں میں اس کے کاموں کا بیان کرو، اس کا گیت گاؤ، اس کی حمد سناؤ، اس کے تمام عجیبات کا چرچا کرو۔ جماعتی جواب: اے غریبو، تم جو خداوند کو ڈھونڈتے ہو وہ تمہارے دلوں میں تازہ رہے گا۔ اس کے قدوس نام پر فخر کرو، خداوند کے طالبوں کے غالب شادمان ہوں۔ خداوند اور اس کی قوت کو طلب کرو، ہر وقت اس کے چہرے کی تلاش کرو۔ جماعتی جواب: اے غریبو، تم جو خداوند کو ڈھونڈتے ہو وہ تمہارے دل تازہ کرے گا۔ اے اس کے بندو ابراہیم کی نسل، اے اس کے برگزیدے یعقوب کی اولاد، وہی خداوند ہمارا خدا ہے، تمام زمین پر اس کی قضائیں معراج ہیں۔ جماعتی جواب: اے غریبو، تم جو خداوند کو ڈھونڈتے ہو وہ تمہارے دل تازہ کرے گا۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق اس کا 10واں باب 24 آیت سے 33 آیت تک۔ ان سے مت ڈرو جو بدن کو ہلاک کرتے ہیں۔ ایک دن یسوع نے اپنے 12 رسولوں کو یہ ہدایت کی، شاگرد اپنے استاد سے بڑا نہیں ہوتا اور نہ غلام اپنے آقا سے۔ شاگرد کے لیے یہ کافی ہے کہ اپنے استاد کی اور غلام کے لیے یہ کہ اپنے آقا کی مانند ہو۔ جب انہوں نے گھر کے مالک کو باعظم بول کہا تو کتنا زیادہ اس کے گھر والوں کو نہ کہیں گے۔ اس لیے ان سے مت ڈرو، کیونکہ کوئی چیز ڈھانپی نہیں جو کھولی نہ جائے گی، اور نہ چھپی ہے جو جانی نہ جائے گی۔ جو کچھ میں تمہیں اندھیرے میں کہتا ہوں اجالے میں کہو، اور جو کچھ تم کان میں سنتے ہو کوٹھوں پر ان کی منادی کرو۔ اور ان سے مت ڈرو جو بدن کو قتل کرتے ہیں پر جان کو قتل نہیں کر سکتے، بلکہ اسی سے ڈرو جو جان اور بدن دونوں کو جہنم میں ہلاک کر سکتا ہے۔ کیا پیسے کی 2 چڑیا نہیں بکتی اور ان میں سے ایک بھی تمہارے باپ کی مرضی بغیر زمین پر نہیں گرتی؟ بلکہ تمہارے سر کے بال بھی سب گنے ہوئے ہیں۔ پس مت ڈرو، تم بہت چڑیوں سے زیادہ قدر رکھتے ہو۔ اس لیے جو کوئی آدمیوں کے آگے میرا اقرار کرے گا، میں بھی اپنے باپ کے آگے جو آسمان پر ہے اس کا اقرار کروں گا۔ مگر جو کوئی آدمیوں کے آگے میرا انکار کرے گا، میں بھی اپنے باپ کے آگے جو آسمان پر ہے اس کا انکار کروں گا۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح، تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔
خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔